شیخوپورہ جنرل پریڈ ملازمین کے ڈسپلن ٹرن آؤٹ کو بہتر بنانے کے لیے پولیس پریڈ گراؤنڈ میں ایک جنرل پریڈ کا انعقاد کیا گیا۔ مزید دیکھتے ہیں رن آف شان کی اس رپورٹ میں۔ شیخوپورہ پولیس جنرل پریڈ پولیس ملازمین کے ڈسپلن اور ٹرن آؤٹ کو بہتر بنانے کے لیے پولیس پریڈ گراؤنڈ میں جنرل پریڈ کا انعقاد۔ ضلع بھر سے پولیس افسران و ملازمان، الیٹ فورس، ٹریفک پولیس اور لیڈیز اہلکاروں کی شرکت۔ ڈی ایس پی صدر محمد یعقوب عوان نے پریڈ کا معائنہ کیا۔ تمام افسران اور ملازمین کو اپنے فرائض نیک نیتی اور محنت سے سر انجام دینے کی ہدایت۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ افشاں طاہر، راز نیوز، شیخوپورہ۔